يا رسول الله يا رسول الله سونے میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں مینو مدنی منانے دا رنگ بھی نہیں میرا عشق بھی رومی برگا نہیں میری جامی برگی توڑ بھی نہیں پر میں قسم خدا دی کھانا ہاں مینو سونے دیا کوئی ہور بھی نہیں کیونکہ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 او لوکاں دے ہور سہارے تے پر میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 لوکاں دے ہور سہارے تے پر میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے میرا تو سب کچھ میرا تو میری منزل بھی ہم سفر ہے تو سامنے بھی پسے نظر ہے تو سامنے بھی پسے نظر ہے کوئی مجھے دور سے پکارے اسی کی پرچھائی روح پر ہے وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو میں اس کی مٹھی کا ایک جھبنوں وہ میرے اندر کی روشنی ہے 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 وہ میرے اندر
دوستان گرامی
عزیزان گرامی تہاڈا ذوق جذبہ جڑا ہے قابل احترام ہے، ماحول اور کیفیات ایسیاں کڑیاں ایسیاں بن گئیاں نے قبولیت والیاں، ادھے ویسے جنہ ادب قائم رکھو گے انہیں زیادہ فیض پاؤ گے۔ بیٹھ جاؤ، بڑی مہربانی، جتنے جتنے جگہ ہے اتنے سے بیٹھ جاؤ، ماحول پرسکون رکھو۔ ایک کیفیت ہو گئی ہے، سرکار کا کرم ہو گیا ہے، ایک کڑیاں حاصلے محفل نے، ہر اہل عقیدت اپنے دل دے اندر اپنے خیال دی نظر دوڑا کے دیکھے، وہ میرے اندر کی روشنی ہے۔ خواجہ غلام فرید نے فرمایا سی کہ پڑھے نمازاں ملہ ہمیں، یار ملن دستور نہیں، جد تک دل نہ سج تھیوے سجدہ کوئی منظور نہیں، جے غیر کلوں دل صاف کریں تا یار ملن کچھ دور نہیں، غلام فریدہ کیڑے دل وچ عربی ٹولے دا نور نہیں، وہ میرے اندر کی روشنی ہے، غلام فریدہ کیڑے دل وچ عربی سونے دا نور۔ بیٹھ جائیں، شاہ صاحب نے دو تین مرتبہ حکم دیا ہے آپ کو، سب بھائی بیٹھ جائیں، سب بھائی بیٹھ جائیں، میں کر دیتا دودھے بات پڑھیے۔ سیدنا و مولانا محمد اللہ صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہ مولانا محمد بن اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد بن اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، رسول اللہ، اللہ تعالی اے عاشق پیار دے نال نہ رچے، ذوق عاشق پیار دے نال نہ رچے، واہ واہ ماشاءاللہ، مرشد دیو، مرشد دیو، مرشد دیو، مرشد دیو، مرشد دیو، مرشد دیو، مرشد مینو حج مکے دا رحمت دا دروازہ ہو، مرشد مینو حج مکے دا رحمت دا دروازہ ہو، کراں طواف طوالے قبلے حج ہووے نت تازہ ہو، جیوے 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 مرشد جیوے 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 مرشد جیوے۔